हेलो वीवर, एम माही और आपको आपके अपने चैनल टेरो डायरेक्शन पर वेलकम करती हूँ। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। वीडियो में हम आपको 3 ऐसे ब्रूज के बारे में बताने जा रहे हैं जिनको के लक्ष्मी राजयोग लगेगा और ये 14 मई से एक्टिव होगा और वीवर आपके करियर के हवाले से, दौलत के हवाले से, प्रॉपर्टी के हवाले से बहुत ही गेन दे जाएगा। बहुत फ़ायदे देने वाला है ये राजयोग। एंट्री पोजीशन ऐसी बन जाती हैं जिनकी वजह से कुछ ब्रोज पे बहुत अच्छे असरात आते हैं और उस वजह से उनकी प्रॉपर्टी में इजाफे होने शुरू हो जाते हैं, इनकम बढ़ जाती है, बिज़नेस तेज़ी से चलना शुरू हो जाते हैं। और ऐसा ही 3 ब्रोज के लिए है। तो वीडियो में डिटेल में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक गुजारिश है, मेरे चैनल को लाइक कर लें, सब्सक्राइब करें और शेयर भी कीजिएगा, बेल आइकॉन दबा दीजिएगा ताकि हमारे आने वाले वीडियो बर वक्त आप तक पहुँच सके। तो वीडियो में सबसे पहला बोर्ड जिसे अच्छी एनर्जी लगेगी 14 मई के बाद से लक्ष्मी राजयोग शुरू होगा, वो है लिब्रा बुर्ज मिज़ान। वीनस प्लैनेट जो है लिब्रा वालों के 9th हाउस में शिफ्ट होने वाला है, यानी कि आपके फ़ायदों के घर में, सफ़र के घर में और लग्जरी आइटम के घर में वीनस की एंट्री हो रही है। और वीनस जो है आपकी इनकम बढ़ाने का बायस बनता है, इसके साथ साथ कंफर्ट देता है। जो आपकी विशेज़ होती हैं पूरी होने के चांस हो जाते हैं। और 14 मई को ये जो वीनस है जिमनाई में ट्रांजिट, यानी कि आपके 9वें घर में ट्रांजिट करेगा। से ही वीनस जो है 9th हाउस में ट्रांजिट करेगा, आप लोगों को फ़ायदे मिलने शुरू हो जाएंगे, प्रॉपर्टी से रिलेटेड मामला सॉल्व होने शुरू हो जाएंगे। ऐसे लिब्रा अफराद जिनके प्रॉपर्टी के मसाइल हैं, कुछ रजिस्ट्री वगैरह का मसला है या पैसे फंसे हुए हैं, उनमें आपको जो है पॉजिटिव वे दिखेंगे। या तो आपकी रजिस्ट्री हो जाएगी या आपके फंसे हुई रकम मिलने के चांस बन जाएंगे। और प्रॉपर्टी से रिलेटेड मामलात में जैसे सेल परचेज़ है या आप प्रॉपर्टी डीलर्स हैं तो उन लोगों को जो है प्रॉपर्टी में आसानियाँ नज़र आएंगी। इसके अलावा जिसने घर बनाना है या घर की रेनोवेशन करानी है, 14 मई के बाद लिब्रा लोगों के लिए भी बेहद आसानियाँ आ जाएंगी, यानी कि घर की रेनोवेशन हो सकेगी। और इसके साथ साथ अगर किसी ने ट्रांसफ़र करना है, एक जगह से दूसरी जगह जाना है या जॉब बदलनी है, उसके लिए भी ये ट्रांजिट बहुत कमाल की है। अफराद जिनके प्रॉपर्टी के केस चल रहे हैं या डोमेस्टिक लाइफ में कोई केस चल रहे हैं, उसमें आपको पॉजिटिव रिजल्ट मिलना शुरू हो जाएंगे। वीनस 9th हाउस में आपके फ़ायदों का बायस बनता है और इस वजह से वीवर में काफ़ी आसानियाँ आ सकती हैं। और ऐसे में वीवर 9th हाउस का तल्लुक जो होता है आपके सफ़र से भी होता है। तो ऐसे अफराद जो कि सफ़र करना चाहते हैं, पे बाहर जाना चाहते हैं या वीवर अपने कारोबार के लिहाज से या जॉब के लिहाज से आउट ऑफ कंट्री सफ़र करना चाहते हैं, उनके लिए बहुत अच्छी पोजीशन बन चुकी है। और ये सफ़र जो हैं आपके इजी भी होंगे और फ़ायदेमंद भी होंगे। इसके साथ साथ वीवर वो अफराद जो लिब्रा से तल्लुक़ रखते हैं, मेल हैं या फीमेल हैं, काफ़ी अरसे से अपनी फैमिली से नहीं मिले, सफ़र करने की वजह से या लंबा होने की वजह से या कोई आपके डॉक्यूमेंटेशन में मसाइल होने की वजह से आप फैमिली से नहीं मिल पा रहे, तो अब जो है वीनस 9th हाउस में सफरी मामला को आसान कर देगा। ऐसे में बहुत सारे लोग जो बरसों बाद अपनी फैमिली से मिल पाएंगे, अपने मुल्क जा पाएंगे। ट्रांजिट उनके लिए भी फ़ायदेमंद होगी जो कैद में हैं, जेल में हैं या कोई सज़ा भुगत रहे हैं, उन लोगों के मुकदमात पे भी अच्छे असर आएंगे। लिब्रा अफराद जिनको गवर्नमेंट सेक्टर पे प्रॉब्लम्स आ रही थी, चाहे बाहर जाने के लिए डॉक्यूमेंटेशन में मसला आ रहा था या घर खरीदने में या कोई आपकी प्रॉपर्टी सील करने में या किसी किस्म के बिज़नेस के लिए कोई डॉक्यूमेंटेशन हासिल करना चाहते थे, तो वो भी आसानी हो जाएगी उसमें भी, क्योंकि सन भी आपके जो है अच्छी एनर्जी दे रहा है और अच्छे घर में है। किस्मत के घर में भी सन की एनर्जी बढ़ रही है और दौलत के घर में भी। और जब सन जो है फ़ायदे देने पे आता है तो गवर्नमेंट सेक्टर पे फ़ायदे होते हैं। कोई इन्वेस्टमेंट जो है वो फ़ायदा देना शुरू हो जाती है, कोई आपकी लॉटरी लग सकती है, कोई अनएक्सपेक्टेड इनकम का ज़रिया बन सकता है। जो है आपकी डोमेस्टिक लाइफ में भी बहुत अच्छे स्टार्ट डाल रहा है। 14 मई के बाद से आपके जो कॉन्टैक्ट्स हैं उनमें काफ़ी खलूस आ जाएगा, मोहब्बत से पेश आना शुरू हो जाएंगे। ऐसे अफराद जो हस्बैंड वाइफ हैं
اور انبن چل رہی ہے، یہ معاملات سالو ہو جائیں گے۔ وینس آپ کے پیار محبت اور جذبات کا بھی پلانٹ ہے، اور ایسے میں وینس اور سن جو ہے آپ کی عزت میں اضافے کریں گے، لوگوں میں آپ کا معیار بہتر ہوگا، یعنی کہ وہ افراد جو آپ کو ڈی گریڈ ڈی فیم کرنا چاہتے ہیں یا کسی قسم کی رنجش نکالنا چاہتے ہیں، ان کو منہ کی کھانی پڑے گی۔ وینس آپ کے جو ہے 9th ہاؤس میں اچھے اثرات دے رہا ہے، اس وجہ سے ڈومیسٹک لائف میں آسانیاں آئیں گی۔ اگر کسی سے جھگڑا چل رہا ہے وہ سالو ہو جائے گا، ماں باپ سے اگر انبن ہے، اولاد سے کوئی انبن ہے، کوئی آپ کی بات نہیں مانی جا رہی، تو اس میں آپ کو جو ہے اپنی بات کہنے کے موقع ملیں گے اور بات کو منوانے کے لیے اچھی پوزیشن مل جائے گی۔ 14 مئی کے بعد سے لیبرا والوں کے لیے جو سچویشن بن رہی ہے کاروباری لحاظ سے بہت اچھی ہے، کریئر کے لحاظ سے ترقیاں لے کے آنے والی ہے، اور یہ وقت کام کرنے کا ہے، محنت کرنے کا ہے، آپ نے جو خواب دیکھے ہیں ان کو پورا کرنے کا ہے، کیونکہ جب آپ کو اچھی انرجی لگتی ہے، وینس ہو، سن ہو، اس کے ساتھ ساتھ جوپیٹر کی انرجی ہے، اور جوپیٹر آپ کے کام کاروبار کے لحاظ سے بہترین انرجی دینے جا رہا ہے، اس وجہ سے کوئی نئی جاب مل سکتی ہے، کوئی نیا کاروبار شروع ہو سکتا ہے، کوئی نئی جگہ خریدی جا سکتی ہے، کیونکہ وینس کا ساتھ ہے، اس وجہ سے آپ کو لگژری آئٹمز مل سکتی ہیں، کوئی بڑا گھر، کوئی گاڑی کا خواب اگر آپ نے دیکھا ہے وہ پورا ہو سکتا ہے۔ لیبرا افراد جو اپنے کریئر کو بہتر کرنا چاہتے ہیں، ایسے اسٹوڈنٹ جو اپنی پڑھائی کی بیس پہ، اپنی اسٹڈی کی بیس پہ، ایسے ہنرمند افراد جو اپنی کوالیفیکیشن یا ہنر کی بیس پہ کوئی جاب حاصل کرنا چاہتے ہیں، کوئی فائدے حاصل کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے یہ وقت بہت اہم ہے۔ اس وقت میں کوشش کریں گے تو کامیابیاں پائیں گے۔ اور سفر کے لحاظ سے آپ کو پہلے ہی بتا دیا ہے، یہ جو 9th ہاؤس سفر سے ریلیٹڈ ہے، اور سفر میں آسانیاں رہیں گی، یعنی کہ اگر کوئی اپلائی کرنا چاہتا ہے ویزے کے لیے، کوئی امیگریشن کے لیے، کوئی اپنی مستقل رہائش بدلنے کے لیے آؤٹ آف سٹی جانا چاہتا ہے، ان لوگوں کے لیے بے شمار فائدے ہونے والے ہیں۔ اور وینس جو ہے ڈومیسٹک لائف پہ اچھے اثرات کی وجہ سے ویور آپ لوگوں کی منگنیوں کے چانس ہو سکتے ہیں، اچھے رشتے مل سکتے ہیں، شادی میں پرابلم دور ہو سکتی ہیں، اور یہ وقت بہت ہی اہم ہے کریئر کے لحاظ سے، سفر کے لحاظ سے، ڈومیسٹک لائف کے لحاظ سے۔ اور ویور اس دوران میں 14 مئی کے بعد سے مئی، جون، جولائی، اگست، یہ 4 مہینے ایسے ہیں کہ آپ کی عزت میں اضافے ہو سکتے ہیں، پراپرٹی بڑھ سکتی ہے، کہیں سے انکم آ سکتی ہے، کہیں سے آپ کے جو مسائل دور ہو سکتے ہیں، رکی ہوئی پیمنٹ مل سکتی ہے۔ تو ایسے میں آپ نے بہت زیادہ ٹرائی کرنی ہے، اور پھر بھی اگر آپ کو کوئی مصیبت ہو یا پریشانی ہو تو ہمیں آپ واٹس ایپ پہ رابطہ کر کے کنسلٹیشن دے سکتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ویور آپ لوگوں نے آیت الکرسی کا ورد بھی کرنا ہے، یہ آپ کے مسائل بھی دور کرے گی اور خوشحالی کو بھی لے کے آئے گی۔ تو آیت الکرسی 3 دفعہ پڑھ لیں، چاہے 7 دفعہ پڑھ لیں، لیکن ڈیلی لازمی پڑھنا ہے آپ نے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ نے اناج دالوں کا صدقہ دینا ہے، یہ بھی آپ کی فیور میں بہت ہی اچھا رہے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ ویور آپ نے دعائیں بھی کرنی ہیں، دعا میں ہمیں بھی یاد رکھنا ہے، ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا ہے۔ اللہ حافظ۔ 3 بروج ایسے ہیں جن کو کہ بہت اچھی پلانٹری پوزیشن لگنے والی ہے، اور مئی، جون، جولائی اور اگست تک لکی ہونے والے ہیں۔ ان میں دوسرے نمبر پہ ایریز آتا ہے، یعنی کہ برج حمل۔ تو ویور یہ جو وینس کی ٹرانزٹ ہے، یہ آپ لوگوں کے لیے کریئر کے خانے میں بہتری لے کے آ رہی ہے۔ ایسے افراد، برج حمل سے تعلق رکھنے والے افراد جو جاب ڈھونڈ رہے ہیں یا پراپرٹی سے ریلیٹڈ مسائل کا سامنا کر رہے ہیں، اس میں آسانیاں ہوں گی، یعنی کہ ویور یہ جو وینس کی ٹرانزٹ ہے 14 مئی کو جمنائی میں جا رہا ہے، اس وجہ سے آپ کی جاب کی پرابلم دور ہو سکتی ہیں۔ ایسے افراد جن کو اپنے آفس میں یا اپنے چھوٹے موٹے کاروبار میں کوئی مشکلات آ رہی تھی وہ دور ہو سکتی ہیں، جاب مل سکتی ہے، نئی جاب کے راہیں کھلیں گی۔ اور ویور یہ ایسا وقت ہوگا ایریز والوں کے لیے کہ 2 3 اپرچونٹیز مل سکتی ہیں۔ تو ایسے میں اگر آپ نے اپنے ایم اینڈ گول سیٹ کیے ہوں گے تو آپ جو ہے اچھی جاب چننے میں کامیاب ہوں گے۔ اس لیے ویور آپ نے پہلے سے پلاننگ کر کے رکھنی ہے، جو کام کرنا ہے، جہاں آپ نے جاب کرنی ہے، سوچ کے رکھنا ہے، تاکہ آن دا ٹائم آپ جو ہے فیصلے اچھے کر سکیں۔ جو کہ محبت، دولت، لگژری آئٹم، سکون اور آرام کا پلانٹ ہے، یہ آپ کے لیے کریئر کے حوالے سے بہتریاں لے کے آ رہا ہے۔ تو ایسے میں ویور وہ آپ کی ہیپننگ بھی ہو سکتی ہیں جو آپ نے خوابوں میں سوچا ہے، یا کوئی چیز حاصل کرنے کی کوشش کی ہے، مسلسل ناکامیاں ہوتی رہی ہیں، لیکن ویور 14 مئی کے بعد سے وینس کی انرجی لگ رہی ہے، اس وجہ سے
آپ لوگوں کو کوئی قیمتی آئٹمز مل سکتی ہیں، کوئی آپ نے جو گھر کا سوچا ہے گھر مل سکتا ہے، یا گھر کی رینوویشن کا سوچا ہے وہ ہو سکتا ہے، یعنی کہ آپ کی کوئی نہ کوئی ذاتی خواہش پوری ہو سکتی ہے۔ ایریز افراد جن کی پرسنل لائف میں یا میرڈ لائف میں مشکلات چل رہی تھی، اکثر ایریز والے ایسے ہیں فیملی میں جھگڑے چل رہے ہیں، ماں باپ سے جھگڑے چل رہے ہیں، یا اگر آپ کی وائف ہے روٹھ کے چلی گئی ہے، یا ہسبینڈ ہے اس نے ناراضگی اختیار کر لی ہے، تو اس کو سولو کرنے کے لیے آپ کو اچھی انرجی مل رہی ہے، کیونکہ وینس آپ کی شادی شدہ لائف پہ، آپ کی پرسنل لائف پہ اچھے اثرات دے رہا ہے۔ اس لیے اگر آپ شادی شدہ لائف کو بہتر کرنا چاہتے ہیں، پارٹنر سے صلح کرنا چاہتے ہیں، گھر بسانا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے یہ انرجی ہے۔ تو ایسے میں اگر آپ کوئی طلاق کا کیس ہے اسے سولو کرنا چاہتے ہیں، صلح میں بدل سکتا ہے، کسی سے لڑائی جھگڑا ہے، کوئی کنٹیکٹ آپ کا خراب ہو چکا ہے اسے صحیح کرنا چاہتے ہیں، اس پہ ورک کریں۔ افراد میں وہ لوگ جو کہ رشتے ڈھونڈ رہے ہیں، پہلی شادی کرنا چاہتے ہیں یا دوسری شادی کرنا چاہتے ہیں، مشکلات آ رہی تھی، کیونکہ یہ جو میں ایریز والوں کو بہت ہی پرابلم کا سامنا رہا ہے۔ کچھ لوگوں کو ڈی فیم کرنے کی کوشش کی گئی ہے، کچھ لوگوں پہ عام انکوائریز وغیرہ بھی ہوئی ہیں، تو ان سے جان چھڑانے کے لیے یہ جو 14 مئی کے بعد سے پوزیشن ہے یہ آپ کا ساتھ دے گی۔ یہ وینس جو ہے آپ کی قسمت کے خانے میں، سفر کے خانے میں اور ڈومیسٹک لائف کے خانے میں اچھے اثرات دے رہا ہے، اور یہ آپ لکی برج ہونے والے ہیں دوسرے جن کو کہ وینس کے فائدے ہو رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ویور جوپیٹر جو ہے وہ آپ کی انکم بڑھانے کا باعث بن رہا ہے، یعنی کہ مئی جون جولائی اگست یہ 4 مہینے آپ کو ایسے ملیں گے، اپنی معاملات کو بہتر کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کسی سے پارٹنرشپ کی ہوئی ہے یا کرنا چاہتے ہیں اس کے لیے آپ کو تیار رہنا پڑے گا، اور اگر پارٹنرشپ میں کوئی مسائل آ رہے تھے وہ آپ اپنی سمجھداری سے دور کر سکیں گے۔ نیوز آپ کے لیے سفری معاملات میں بہتری آنے والی ہیں۔ ایسے افراد جو آؤٹ آف کنٹری پھنس چکے ہیں، یا آپ کا کوئی پیسہ پھنسا ہے، یا باہر کے ملک سے کوئی آپ کا تعلق خراب ہوا ہے، اس کو صحیح کرنے میں یہ انرجی مدد دے گی۔ ویزا پروسیجر آسان ہو جائے گا، اگر کوئی ڈاکومنٹیشن کا مسئلہ ہے وہ سالو ہو جائے گا۔ ایسے میں وہ اسٹوڈنٹ، وہ لوگ جو کہ باہر جا کے کمانا چاہتے ہیں، پڑھنا چاہتے ہیں، کوئی بزنس کرنا چاہتے ہیں، ویزے اپلائی کریں، آپ کے ویزے لگنے کے چانس ہیں۔ 8ویں گھر میں بھی اچھی انرجی ہے، اس وجہ سے کوئی انعام نکل سکتا ہے، کوئی آپ کی پرانی انویسٹمنٹ فائدے دے سکتی ہے، کوئی آپ کا یہ جو کمیٹی وغیرہ ہوتی ہے یا کوئی پرائز بانڈ نکل سکتا ہے، کیونکہ اچانک دھن دولت جو ہے 8 ہاؤس کی وجہ سے ملتی ہے، تو اس پہ بھی اچھے اثرات ہیں۔ تو اب آپ لوگوں کو مئی کے بعد سے اپنے کریئر پہ فوکس رکھنا ہوگا۔ ڈومیسٹک لائف خراب ہے، اس پہ ورک کرنا ہوگا۔ اگر آپ سفری معاملات میں مشکلات کا شکار ہیں تو اس پہ کام کرنا ہوگا، اور یہ آپ کے معاملات سولو ہو جائیں گے۔ اور ویور یہ ایسی انرجی ہے کہ صرف 3 برج ایسے ہیں جن کو کہ یہ پاور دے گی۔ ان میں دوسرے نمبر پہ آپ کا برج ہے، یعنی کہ ایریز ہے، برج عمل ہے۔ تو ویور آپ نے دعائیں بھی کرنی ہیں، دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھنا ہے، ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا ہے۔ اللہ حافظ۔ تو ویور ہم بات کر رہے ہیں 14 مئی کے بعد سے 3 پلانٹ جو بہت لکی ہونے والے ہیں، ان میں 3rd نمبر پہ ہے برج کو سیجیٹیریس۔ ویور سیجیٹیریس والوں کے 6 اور 11ویں گھر کا مالک جو ہے وینس ہے۔ 14 مئی کے بعد یہ آپ کے 7ویں گھر میں ٹرانزٹ ہونے والا ہے، اور 7ویں گھر کا تعلق شادی شدہ لائف سے ہے، رشتوں سے ہے، اس کے ساتھ ساتھ پارٹنر کا گھر ہے، دوستوں کا گھر ہے۔ تو ایسے میں وینس کی انٹری آپ لوگوں کے کاروبار کے لحاظ سے بہتری ثابت ہوگی، یعنی کہ ایسے افراد جو برج سیجیٹیریس سے تعلق رکھتے ہیں، کسی سے شراکت داری میں کام کرنا چاہتے ہیں، پارٹنرشپ کرنا چاہتے ہیں، یا چھوٹے موٹے کاروبار کے لیے کسی پہ ڈیپینڈ کر رہے ہیں، تو ایسے میں آپ کو یہ انرجی اچھی طرح جو ہے گائیڈ کر سکتی ہے۔ کہیں سے آپ کو پیسے مل سکتے ہیں، کسی کا تعاون مل سکتا ہے، کسی کو اچھا کنٹیکٹ یوز کر کے جاب کے چانس بن سکتے ہیں۔ اور ایسے افراد جو کہ پارٹنرشپ کرنا چاہ رہے تھے، اچھے پارٹنر ڈھونڈ رہے ہیں، یا اگر پارٹنرشپ کی ہے اس میں کچھ انبن چل رہی ہے وہ سالو ہو جائے گی۔
और सातवें घर में व्यूअर्स सबसे पहले आपकी डोमेस्टिक लाइफ आती है, उसमें अगर प्रॉब्लम है वो सॉल्व होंगी। और ऐसे अफराद अगर हस्बैंड वाइफ में कोई अनबन चल रही है तो प्यार का मोहब्बत का माहौल चलना शुरू हो जाएगा, क्योंकि वीनस जो है प्यार मोहब्बत बढ़ाता है, इज़्ज़त एहतराम बढ़ाता है। और ऐसे में व्यूअर्स जुपिटर की और सन की एनर्जी भी साथ साथ है। से सेजिटेरियस अफराद जो कि गवर्नमेंट जॉब ढूंढ रहे हैं उसमें आसानियाँ होंगी। गवर्नमेंट सतह पे कोई भी अगर काम करना चाहते हैं, कोई डॉक्यूमेंट प्रूव कराना चाहते हैं, कोई लोन प्रूव कराना चाहते हैं, कोई गवर्नमेंट जॉब ढूंढ रहा है, या फिर आप कोई कॉन्ट्रैक्ट साइन करवाना चाहते हैं, यानी कि कोई भी गवर्नमेंट से रिलेटेड काम करना चाहते हैं, उस पर वर्क करें, वो हो जाएगा। क्योंकि सन की और वीनस की दोनों की एनर्जी आपके साथ है। और जुपिटर जो है वो आपके कारोबार को एक्सपेंड कर रहा है, आपकी इनकम बढ़ाने का बाइस बन रहा है। इसके साथ साथ आपको इज़्ज़त और एहतराम वेल पावर देगा, जिसकी वजह से आपको फैसले करने में भी आसानियाँ रहेंगी। सातवें घर का तल्लुक आपकी लव अफेयर से भी है, यानी कि किसी से मोहब्बत करते हैं, किसी से दोस्ती है, किसी रिलेशन में है या हस्बैंड वाइफ हैं तो प्यार मोहब्बत बढ़ेगा। ऐसे में आपको प्रपोज़ किया जा सकता है, पसंद किया जा सकता है। और अगर आप किसी को पसंद करते हैं, उसके घर रिश्ता भेजना चाहते हैं, कोई मंगनी करना चाहते हैं, कोई आप दोस्ती करना चाहते हैं, कोई पार्टनरशिप करना चाहते हैं, तो इन रिलेशन के लिए ये एनर्जी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। ऐसे में आपको कामयाबियाँ मिल सकती हैं। व्यूअर, आपके कॉन्टैक्ट के खाने में वीनस है, इसका मतलब है अपने कॉन्टैक्ट से, चाहे वो आपके वालिदैन है, चाहे बीवी है, चाहे आपके बड़े बुज़ुर्ग हैं या आपके दोस्त हैं, पार्टनर्स हैं, फ़ायदे हासिल कर सकेंगे। आपको तावन मिल जाएगा। अफराद अपने वालिदैन से कोई किसी किस्म का तावन चाहते हैं, कोई वाइफ से तावन चाहता है, कोई बिज़नेस शुरू करने के लिए, कहीं आउट ऑफ कंट्री जाने के लिए, तो ये फुल सपोर्ट मिल सकती है। इसके वीनस जो है आपके प्यार मोहब्बत के जज्बे को बढ़ा सकता है। तो इस ऐसी हालत में अगर आप किसी को प्रपोज़ कर सकते हैं, किसी के साथ फ्लर्ट भी कर सकते हैं, आपके साथ भी धोखा हो सकता है। तो इस मामले में आपने बहुत केयरफुल रहना है। इसके साथ साथ एक और जो केयर करनी है वो ये है कि आपने अपने लव अफेयर के मामलात या सेकंड मैरिज के मामलात या कुछ भी ऐसी आपकी कॉन्टैक्ट हैं जो कि नाकाबिले कबूल हैं, उनको हाइड रखना है। क्योंकि ऐसे में पुरानी दोस्तियाँ, कॉन्टैक्ट जो है एक्सपोज भी हो सकते हैं। तो व्यूअर, आपने बहुत केयर करनी है इस मामले में। ख़ास करके ऐसे अफराद जो लव अफेयर में हैं, किसी से मिलना चाहते हैं, किसी से बात करना चाहते हैं, तो आपने बहुत ही केयर करनी है, क्योंकि ऑन द स्पॉट पकड़े जाने का भी चांस है। वीनस जो है आपके जज्बात बहुत बढ़ा देता है। ऐसे में आप जज्बाती होकर किसी बात की केयर नहीं करते, तो महबूब से मिलने चले जाते हैं या कॉल कर देते हैं या कुछ किसी को अपना राज बता देते हैं, तो ये चीज़ आपके लिए खतरे का बायस बन सकती है। और केयर करेंगे तो आप कामयाब रहेंगे। यहाँ से सेजिटेरियस बुर्ज कौस वाले अगर कोई भी सफ़र करना चाहते हैं, उम्रा करना चाहते हैं, हज करना चाहते हैं, या आप किसी बिज़नेस के हिसाब से बाहर जाना चाहते हैं, जॉब के लिए जाना चाहते हैं, उसमें बेशुमार फ़ायदे रहेंगे। और ऐसे अफराद जो काफ़ी हद तक लक आजमाई कर चुके हैं, किस्मत आजमाई कर चुके हैं, किस्मत की बेस पे कुछ करना चाहते थे, उनके लिए अब वक्त स्टार्ट हुआ है। यानी कि किस्मत के खाने में भी वीनस, जुपिटर और सन की एनर्जी है। इस वजह से आप अगर कोई अपना टैलेंट आजमाना चाहते हैं, कोई अपनी स्किल आजमाना चाहते हैं, किसी एजुकेशन की बेस पे कोई जॉब हासिल करना चाहते हैं, उसमें कामयाबियाँ रहेंगी। 14 मई से लेकर 3 महीने आपको अच्छी एनर्जी मिल रही है, इससे फ़ायदा उठाइए। दुआएं भी कीजिएगा, दुआ में हमें भी याद रखिएगा। हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।